बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान खान के अहम साथी मुराद सईद की भी गिरफ्तारी की इतलात आ रही हैं। 9 मई के बाद वो भी रुपोश हो गए थे। उनकी गिरफ्तारी के लिए खुफिया इदारे और पुलिस ने मिलकर कई ऑपरेशंस किए थे, मगर वो नाकाम हुए। इस सिलसिले में मुराद सईद के भाई, उनके वालिद, उनके साले के घर के ऊपर भी जो है चढ़ाई की गई थी, उनको भी गिरफ्तार किया गया था ताकि मुराद सईद जल्द से जल्द उनकी पकड़ में हो। मगर अब इतलात आ रही हैं कि कुछ दिन पहले इस्लामाबाद के इलाके G10 से तहरीक इंसाफ के एक अहम रहनुमा को उठाने की इतलात थी। शायद वो मुराद सईद थे। और आपको मैं ये भी बताता चलूं कि मुराद सईद की आखिरी जो ट्वीट थी वो 29 अक्टूबर की है, जिसके बाद उनका कोई पैगाम ट्विटर पर नहीं आया। इस बात को भी मद्देनजर रखते हुए तहरीक इंसाफ के बहुत से हलकों में ये बात चल रही है कि मुराद सईद को भी अगवा कर लिया गया है। और मैं आपको ये भी बताता चलूं कि मुराद सईद के हवाले से ये खबरें भी ज़ेर गर्दिश कर रही थी कि वो मुल्क से बाहर चले गए हैं और वो इस वक्त पाकिस्तान में नहीं हैं। मगर कुछ दिन पहले की कार्रवाई और मुराद सईद के सोशल अकाउंट्स की खामोशी ने मजीद सूरत हाल को पेचीदा बना दिया है। मुराद सईद ने 12 इस खदशे का इजहार किया था कि उनको मार दिया जाएगा, उनको जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा। अब देखते हैं कि अगर उनको किसी इदारे ने उठाया है, गिरफ्तार किया है, तो उनको अदालत में पेश किया जाना चाहिए। अगर वो गिरफ्तार नहीं हुए तो इस हवाले से मुराद सईद को कोई पैगाम देना होगा, कोई जो है इस हवाले से लोगों को, अपने चाहने वालों को बताना होगा कि इस वक्त वो कहाँ हैं, किन की कैद में हैं और किन के पास हैं। क्योंकि मुराद सईद इमरान खान के अहम दोस्त हैं, करीबी साथी हैं। इमरान खान जिन चंद लोगों के ऊपर भरोसा करते हैं, जिनकी अपने हर तरह की मीटिंग्स के अंदर, हर एक्टिविटी में जिनको शामिल करते हैं, इमरान खान जिनसे मशवरे लेते हैं, इमरान खान जिनसे आगे की स्ट्रेटजी बनाते हैं, वो मुराद सईद उनमें से एक हैं। और मुराद सईद अरशद शरीफ केस के हवाले से भी अहम है। अरशद शरीफ केस के हवाले से भी उनके पास जो इतलात हैं कि अहम सबूत भी हैं, कुछ अहम चीजें भी उनके पास हैं। तो ये चीजें मैं आपके सामने रख रहा हूं कि मुराद सईद साहब अभी तक कोई तस्दीक नहीं हुई है कि मुराद सईद को आया कि उठा लिया गया है या फिर नहीं। तो अब देखते हैं कि मुराद सईद साहब की गिरफ्तारी के हवाले से ये जो इस्लामाबाद में एक कुछ दिन पहले कार्रवाई डाली गई थी, जिस तरह से जो है अपना ये बात उड़ाई गई थी कि ये जो कार्रवाई है इसके अंदर एक अहम सियासी रहनुमा को उठाया गया है, उनको गिरफ्तार किया गया है। आया कि ये मुराद सईद साहब थे या फिर कोई और शख्सियत थी? क्योंकि मेरी भी जो इतलात हैं वो यही है कि मुराद सईद 9 मई के बाद वो पाकिस्तान से बाहर चले गए थे, वो पाकिस्तान में इस वक्त नहीं है। क्योंकि खुफिया एजेंसी और पुलिस ने 12 कोशिशें की, 12 जो है मुराद सईद साहब के दोस्तों, रिश्तेदारों को, हालांकि हत्ता कि उनके जो काम करने वाले हैं उनको भी उठाया गया, उनके घरों के ऊपर छापे भी मारे गए, बहुत सारी कोशिशें की, मगर वो नाकाम हो गए थे। क्योंकि मुराद सईद साहब किसी पड़ोसी मुल्क की जो है बॉर्डर के जरिए वो जो है इस वक्त पाकिस्तान से किसी और मुल्क चले गए, किसी और मुल्क में जो है इस वक्त बैठे हुए हैं। मगर इस बात में भी कोई सदाकत नहीं है कि आया कि वो पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं या पाकिस्तान में हैं। अगर वो पाकिस्तान में हैं तो कहां पर हैं, बाहर हैं, वो कहां पर हैं, इस हवाले से कोई तस्दीकी हमारे पास खबर नहीं है। तो अब देखते हैं कि मुराद सईद साहब अगर वो गिरफ्तार हुए हैं तो इस हवाले से भी बाकायदा खबर आ जानी चाहिए। अगर वो गिरफ्तार नहीं हुए हैं तो मुराद सईद साहब को अपने चाहने वालों को, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपनी पार्टी के लिए अपने ट्विटर के ऊपर एक पैगाम डालना होगा कि आया कि वो सेव हैं या नहीं।
تو یہ ایک بڑی خبر ہے اس وقت جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ مراد سعید صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش ہے۔ مراد سعید صاحب کے حوالے سے ٹویٹر کے اوپر، باقی پلیٹ فارمز کے اوپر یہ خبر جو ہے گردش کر رہی ہے کہ ان کو بھی اٹھا لیا گیا ہے، ان کو بھی اغوا کر لیا گیا ہے، ان کو بھی جلد، جیسے ہم نے دیکھا کہ شیخ رشید، صداقت عباسی، عثمان ڈار ہوں یا عمران خان کے جو ملازمین تھے، ان کی طرح بھی ان کو کسی ایک ٹاک شو میں بٹھایا جائے گا، ان کو پروگرام میں بٹھایا جائے گا۔ اگر وہ اس وقت کسی ادارے کے پاس ہیں، اگر وہ اس وقت کسی ایجنسی کے پاس ہیں، تو یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، مگر ابھی کوئی بھی بات حتمی نہیں ہے، کوئی بات بھی اس وقت جو ہے یہ تمام افواہیں ہیں، تمام جو ہے یہ ایک اڑتی خبریں ہیں جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ کوئی اس وقت ہمارے پاس بھی ٹھوس جو ہے خبر نہیں ہے، ٹھوس جو ہے ایک انفارمیشن نہیں ہے کہ ہم آپ کو یہ بتا سکیں کہ واقعی مراد سعید صاحب گرفتار ہوئے ہیں یا پھر وہ نہیں ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ آج جو ہے بشرا بی بی وہ نیب کے سامنے پیش ہوئی ہیں۔ القادری ٹرسٹ کیس میں سابق خاتون اول بشرا بی بی قومی احتساب بیورو کے سامنے پیش ہوئی۔ نیب کی جانب سے بشرا بی بی کے سامنے 11 سوال رکھے گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سوالات کا تعلق بشرا بی بی، زلفی بخاری اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے۔ 7 سوالات ٹرسٹ اور یونیورسٹی کے اکاؤنٹ سے متعلق ہیں۔ نیب کی جانب سے پوچھے گئے 11 سوالات کے جواب بشرا بی بی کی لیگل ٹیم جمع کروائے گی۔ نیب کی جانب سے پہلا سوال بشرا بی بی سے یہ کیا گیا کہ آپ نے تعلیم کہاں سے حاصل کی اور کیا آپ نے اسلامی تدریسی کورس بھی کیا؟ دوسرے سوال میں پوچھا گیا کہ القادری یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بنانے کا مقصد کیا تھا؟ تیسرا سوال میں کہا گیا کہ کیا بطور ٹرسٹی ہونے کے ساتھ بطور استاد بھی کوئی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہیں یا پھر نہیں؟ چوتھے سوال میں ان سے پوچھا گیا کہ کیا بطور ٹرسٹی یا استاد یونیورسٹی سے کسی قسم کی تنخواہ یا مراعات لیتی رہی ہیں یا پھر نہیں؟ پانچویں سوال میں نیب نے پوچھا کہ القادری یونیورسٹی بنانے کا خیال کس کا تھا اور جگہ کا تعین کس نے کیا؟ چھٹے سوال میں پوچھا گیا کہ آپ بطور ٹرسٹی القادری یونیورسٹی میں کیا ذمہ داریاں ادا کر رہی تھیں؟ آٹھویں سوال میں نیب نے بشرا بی بی سے پوچھا کہ فرد شہزادی کو آپ کیسے جانتی ہیں؟ کیا آپ نے ان کے مالی معاملات اور کردار کے بارے میں مطمئن ہیں؟ ذرائع کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی سے نیب آفس میں الگ کمرے میں تفتیش کی گئی۔ دوران تفتیش نیب کی ٹیم میں خواتین ممبر بھی موجود تھیں۔ بشرا بی بی سے پوچھ گچھ کی گئی۔ 3 سوالات فرد شہزادی اور ٹرسٹی سے متعلق ہیں۔ نیب کی جانب سے آخری 3 سوال پیسے کی ٹرانزیکشن کے بارے میں ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس میں بشرا بی بی 15 نومبر تک ضمانت پر ہیں۔ تو یہ ایک بڑی خبر تھی کہ آج جو ہے بشرا بی بی نیب کے سامنے پیش ہوئی۔ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ایک بہت ہی گھناؤنا، ایک سازشی، ایک بڑا جال بچھایا گیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب مان نہیں رہے، عمران خان صاحب جھکنے کا نام نہیں لے رہے، اور عمران خان صاحب نے کسی بھی ڈیل کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اب جو ہے عمران خان کو جھکانے کے لیے، عمران خان کو راضی کرنے کے لیے اب ان کے گھر کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے، ان کی خواتین کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اب جو ہے بشرا بی بی اور عمران خان کی بہنوں کو بھی اٹھایا جائے گا، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا، تاکہ عمران خان کو بلیک میل کیا جا سکے، عمران خان کو پریشرائز کیا جا سکے، تاکہ جو ان کے سامنے 2 شرائط رکھی گئی ہیں، ایک یا تو وہ ملک سے باہر چلے جائیں یا پھر وہ خاموش ہو جائیں۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات، یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ آیا کہ عمران خان صاحب
جس طرح انہوں نے 12 کہا ہے کہ میں آخری گیند تک لڑوں گا، آخری سانس تک لڑوں گا، تو یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ تو یہ تھی اب تک کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔